بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر نازل ہونے والے آسمانی صحیفوں کے بارے میں پوچھا کہ یہ کب نازل ہوئے. اس کے بعد دوسری آسمانی کتابوں کے بارے میں بھی بتائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام پر یہ صحیفے اس وقت نازل ہوئے جب رمضان کی پہلی شب گزر چکی تھی. انجیل 12 رمضان کو نازل ہوئی. زبور 18 رمضان کو نازل ہوئی. توریت 8 رمضان کو نازل ہوئی. اور قرآن مجید 24 رمضان گزرنے کے بعد 25 رمضان کی شب میں نازل ہوا. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے آگے شیئر ضرور کریں.